नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मौजूदा दौर में कुछ ऐसे कपल्स होते हैं, कुछ ऐसे जोड़े होते हैं जिनको बच्चा पैदा नहीं होता है, तो वो गोद लेने की ख्वाहिश करते हैं कि हम किसी बच्चे को अडॉप्ट कर लें ताकि हमारे घर में जो बच्चे की वजह से वीरानगी है वो ख़त्म हो जाए। तो आज के इस वीडियो क्लिप में हम ये जानेंगे कि हमारी शरीयत में बच्चा गोद लेना कैसा है और इसके क्या ज़रूरी मसाइल हैं। गुजारिश है कि आखिर तक वीडियो में बने रहें और वीडियो अच्छी लगे तो दूसरों तक शेयर भी करें। हज़रात मोहतरम, हमारी शरीयत इस्लामिया में गोद लेना बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है। बच्चे अल्लाह की नेमतों में से एक अजीम नेमत हैं। घर में बच्चों का होना खुशहाली का बायस हुआ करता है और घर वालों के दिल भी बहलते रहते हैं। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला किसी किसी को इस अजीम नेमत से महरूम रखता है। ये अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश होती है। लोग इस सिलसिले में मायूस हो जाते हैं कि हमारे घरों में बच्चा नहीं है, लेकिन मायूस होने की बात नहीं है। हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बच्चे की नेमत से महरूम ज़रूर रखा है, लेकिन उसके बदले कोई दूसरी नेमत से आपको सरफराज फरमा दिया हो, ऐसा भी हो सकता है। तो इसीलिए अल्लाह की मर्ज़ी पर हमेशा बंदों को राज़ी रहना चाहिए और सब्र करना चाहिए। फिर भी बहरहाल अगर कोई बंदा बच्चा गोद लेना ही चाहता है तो उसके लिए शरीयत में इसकी इजाज़त है कि वो बच्चा गोद ले सकता है। लेकिन यहाँ पर इसके कुछ शराइत हैं जिस पर हमें अमल करना बहुत ही ज़रूरी है। लोग आज मसाइल को समझते नहीं और जिस तरह चाहते हैं बच्चा गोद ले लेते हैं और उसके साथ बहुत सारे मामलात भी खिलाफ शरअ अंजाम पा जाते हैं। तो मैं आपको बताऊं कि इस सिलसिले में सबसे पहला मसला हमारे सामने क्या आता है। सबसे पहला मसला ये आता है कि बच्चा गोद लेना शरीयत में जायज़ है या नहीं। तो हमने इसका जवाब आपको दे दिया कि हमारी शरीयत में बच्चा गोद लेना बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है। दूसरे नंबर पर हमारे सामने ये मसला आता है कि अब बच्चे के बाप की जगह पर किसका नाम आएगा। तो इस सिलसिले में कुरान पाक साफ साफ शाहिद है। कुरान पाक कहता है कि बच्चों को उनके बाप के नाम से पुकारा जाए। तो जो बच्चा जिस बाप माँ के अंडर में होगा, जिस बाप माँ ने उसको जना है, तो उसी बाप का नाम उस बच्चे के साथ हमेशा लिया जाएगा और रखा भी जाएगा। भले ही गोद लेने वाले बाप माँ और कपल्स कोई भी हों, लेकिन डॉक्यूमेंट हो या जो भी चीज़ें हों उनमें हमेशा उसी ओरिजिनल बाप का नाम ही डाला जाएगा। बाप का नाम बदलना हमारी शरअ में बहुत ही बड़ा गुनाह और एक मायूब चीज़ है, एक तरह का धोखा है कह लीजिए। हाँ, कभी कभी ऐसा होता है कि कोई बच्चा यतीम होता है जिसके बाप का अता पता होता ही नहीं। तो उस सूरत में हमारे उलमा ने यह फरमाया कि वहाँ पर जब बाप का नाम ही नहीं मालूम, तब भी ये गोद लेने वाला शख्स उसके बाप की जगह पर अपना नाम नहीं डाल सकता, बल्कि डॉक्यूमेंट में एक कॉलम होता है सरपरस्त का। तो उलमा ने फरमाया कि सरपरस्त के कॉलम में बाप अपना नाम डाल सकता है। तो हमने यहाँ पर जाना कि जो ओरिजिनल बाप माँ है, अगर उनके नामों का इल्म है तो उसी बाप का नाम डालना पड़ेगा हर डॉक्यूमेंट में, हर जगह पर। लेकिन अगर उसका नाम नहीं मालूम है तो उस सूरत में फिर जिसने गोद लिया है ये सरपरस्त की जगह पर अपना नाम डाल सकता है डॉक्यूमेंट वगैरह पर, ताकि सरकारी कामों में दिक्कत का सामना न करना पड़े। इसके बाद हमारे सामने एक मसला ये आता है कि मीरास में हिस्सा पाएगा या नहीं। देखिए, मीरास जो होता है इसका ताल्लुक रिश्ते के साथ होता है, क्योंकि हकीकत में गोद लिया हुआ बच्चा उसका बच्चा है ही नहीं, उसके नसब से है ही नहीं। तो इसी बिना पर बाप की मौत के बाद या माँ की मौत के बाद वो गोद लिया हुआ बच्चा उनके मीरास में से हिस्सा नहीं पाएगा। हाँ, एक सूरत ये हो सकती है कि अगर ये गोद लेने वाले बाप माँ चाहते हैं कि उसे भी जायदाद में से कुछ हिस्सा दिया जाए, तो ये लोग अपने तौर से अपनी मौत से पहले पहले कुछ उसको अपने तरफ से हिबा कर दें, गिफ्ट कर दें। यानी कि ये कह दें कि मेरी फुला ज़मीन मैंने तुम्हें दी या मेरी फुला प्रॉपर्टी मैंने तुम्हें दी, और बाकायदा उसको सरकारी तौर पर भी रजिस्टर्ड करवा दें, ताकि बाद में दूसरे लोग इस मामले में उससे झगड़ा ना करें और मामला बिल्कुल क्लियर रहे। तो हिबा कर सकते हैं, गिफ्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर इन बाप माँ जो गोद लिए हुए हैं अगर इनका इंतकाल हो जाए, तो इंतकाल के बाद चूंकि मीरास का कायदा जारी होता है, तो अब फिर उसके मीरास में से ये गोद लिया हुआ बच्चा कुछ भी नहीं पाएगा। तो कोई देना चाहे तो जिंदगी की हालत में ही उसको हिबा कर दे, उस सूरत में जायज़ और दुरुस्त है।
اس کے بعد ایک سب سے اہم مسئلہ جو آتا ہے وہ پردے کا مسئلہ آتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ جس بچے کو گود لیا گیا تو کیا اس بچے سے جس ماں نے گود لیا وہ پردہ کرے گی یا نہیں پردہ کرے گی؟ یعنی اگر بیٹے کو گود لیا گیا تو اب یہ گود لینے والی ماں اس سے پردے کا حکم ہوگا یا نہیں؟ تو دیکھیے، چونکہ حقیقت میں یہ تو اس کا بیٹا ہے نہیں، یہ اس کا بیٹا نہیں ہے، کسی بھی اعتبار سے نہیں، تو گود لیا ہوا ہے، تو اس اعتبار سے یہ بچہ اس کے لیے اجنبی ہے، غیر محرم ہے۔ تو اس صورت میں اس سے جب یہ بچہ بالغ ہو جائے گا، بڑا ہو جائے گا، تو اس کی ماں کو اس صورت میں وہاں پر پردہ کرنا ہوگا۔ اگر جو اس بچے کو کتنے ہی چھوٹے پن سے پالا ہو، کتنے ہی بچپنے سے پالا ہو، تب بھی چونکہ یہ اجنبی کے حکم میں ہے، اس لیے پردے کا حکم ہوگا۔ اسی طرح اگر کسی بچی کو گود لیا تو اس صورت میں جب وہ بچی بالغہ ہو جائے گی تو اس وقت اس کے باپ کو، گود لینے والے باپ کو اس بچی سے پردہ کرنا واجب ہو جائے گا۔ تو وہاں بھی پردہ کا مسئلہ بہرحال آئے گا، کیونکہ حقیقت میں وہ ان کی اولاد ہے نہیں۔ اب یہاں پر ہمارے علماء نے اس کا ایک راستہ نکالا ہے کہ وہ گھر میں بھی رہے اور پردے کا حکم ساقط ہو جائے۔ اس کی ایک صورت یہ ہے کہ جس بچہ یا بچی کو گود لیا جا رہا ہے، سب سے پہلے یہی کوشش کرے کہ بالکل بچپنے میں لے، یعنی جب تک وہ بچہ 2 سال کے اندر کا رہے، 6 مہینے کا ہو، سال بھر کا ہو، 1.5 سال، 2 سال تو ہائیسٹ ہے کہہ لیجئے، 2 سال کے اندر اندر کا بچہ گود لینے کی کوشش کرے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جب اتنا چھوٹا بچہ گود لیں گے تو بچپن ہی سے اس کی محبت آپ کے دل میں اور آپ کی محبت اس بچے کے دل میں راسخ ہو جائے گی۔ لیکن بڑے پن میں گود لینے میں کیا ہوتا ہے کہ اس بچے کے دل میں اس گود لینے والے باپ ماں کی محبت صحیح سے بس نہیں پاتی ہے۔ ایک بات تو یہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے جو پردہ کا حکم ساقط کرنے کے لیے میں بیان کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب بچہ 2 سال کے اندر اندر کا گود لیا جائے گا تو اس صورت میں اگر بیٹا ہے تو اس صورت میں گود لینے والی ماں کے ساتھ پردہ کا مسئلہ رہے گا۔ تو اس کو ختم کرنے کی ایک صورت یہ ہے کہ جو عورت گود لے رہی ہے، اب اس کا تو کوئی بچہ ہے نہیں تو اسے دودھ بھی نہیں آئے گا، تو اسے چاہیے کہ اس کی کوئی بہن وغیرہ ہے یا اسی طرح اس کی کوئی بہت قریبی رشتہ دار ہے جس کے ساتھ اس کا رشتہ یا نکاح ہمیشہ کے لیے حرام ہو اور اسے دودھ آ رہا ہو، تو اس چھوٹے سے بچے کو اسے دودھ پلا دے۔ اب دودھ پلانے کی وجہ سے وہ اس کی دودھ ماں بن جائے گی، اور جب دودھ ماں بن جائے گی تو اب یہ گود لینے والی عورت رشتے میں اس کے دودھ رشتے کی خالہ بن جائے گی، اور جس طریقے سے اپنی خالہ سے نکاح ہمیشہ کے لیے حرام ہے، ایسے دودھ کے رشتے کی خالہ سے بھی ہمیشہ کے لیے نکاح حرام ہے، اور یہاں پر پردے کا حکم بھی اٹھ جائے گا۔ ایک صورت یہ ہو گئی۔ اچھا، اسی طرح مان لیجئے جسے گود لیا وہ بچی ہے، بیٹی کو گود لیا، تو اس صورت میں پھر کیا ہوگا؟ تو اب باپ کے لیے پردے کا حکم ہوگا، جو گود لینے والا باپ ہے۔ تو اس کی ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ یہ باپ جو ہے، اب اس کی اگر کوئی سگی بہن ہے تو اپنی بہن کا اگر اس وقت دودھ آتا ہو تو اپنی بہن کا دودھ اس گود لی ہوئی بچی کو پلا دے، تو اس صورت میں اب پھر جو ہے یہ اس کے لیے رشتے میں ماموں لگ جائے گا، یعنی کہ دودھ رشتے کا ماموں ہو جائے گا، اور ماموں اور بھانجے میں رشتہ یہ نکاح حرام ہوتا ہے اور پردے کا حکم بھی نہیں ہوتا ہے۔ یعنی کہ دودھ رشتے کی وجہ سے بھی جو رشتے ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتے ہیں، ایسا کوئی طریقہ ان کو اپنانا پڑے گا تاکہ بعد میں ان کے لیے پردے کا کوئی مسئلہ نہ رہے اور آسانی کے ساتھ ایک ہی گھر میں زندگی گزار سکیں۔ لیکن اگر ایسی کوئی صورت نہ اپنائیں گے تو اس صورت میں جب بھی وہ گود لیا ہوا بچہ یا بچی بالغ یا بالغہ ہوں گے تو اس صورت میں پھر پردے کا حکم آ جائے گا۔ اس کی ایک آسان صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مان لیجئے کسی گھر میں شوہر ہے نہیں، انتقال کر گیا ہو یا طلاق دے دیا ہو، عورت اکیلی رہتی ہے اور عورت نے کسی بچی کو گود لے لیا، کوئی اولاد نہیں تھی، کسی بچی کو گود لے لیا، تو اس صورت میں بچی اگر بڑی بھی ہو جائے تو وہاں پر تو کوئی مرد تو اجنبی گھر میں ہے نہیں، صرف عورت نے گود لیا اور بچی کو گود لیا، تو عورت میں چونکہ پردے کا حکم نہیں ہوتا ہے تو اس صورت میں دودھ پلانے کی بھی ضرورت نہیں، آرام سے دونوں گھر میں ساتھ میں رہ سکتی ہیں۔ تو یہ اس کا مسئلہ ہے۔ لیکن اگر ایسی صورت نہیں ہے تو اس صورت میں پھر یہ ہوگا کہ اگر ڈائریکٹلی گود لیتی ہیں تو اس صورت میں پردے کا بڑا مسئلہ آئے گا۔ پھر اس پر کبھی کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں نے گود لیا ان کو آلریڈی کوئی بیٹا یا بیٹی ہے، اور یہ مان لیجیے صرف بیٹی تھی، اب بیٹے کی خواہش میں بیٹے کو گود لے لیا،
تو ظاہر سی بات ہے یہ بیٹا جب بڑا ہوگا، بالغ ہوگا، اور اس کی اپنی سگی بیٹی جو ہے وہ بھی بالغ ہوں گی، تو یہ دونوں بھائی بہن تو حقیقت میں نہیں ہے، یہ تو اجنبی کو گود لیا گیا۔ تو یہاں بھی ان دونوں میں پھر پردے کا مسئلہ ہو جائے گا۔ دنیا تو بھائی بہن کہے گی، لیکن حقیقت میں بھائی بہن نہیں ہوں گے، تو یہاں بھی پردے کا مسئلہ ہوگا۔ تو ان پردے کے مسائل کو ختم کرنے کے لیے کسی قریبی رشتہ دار سے دودھ پلانا ضروری ہے۔ دودھ پلا دینے سے دودھ کا رشتہ قائم ہو جائے گا۔ اب اس کے بنا پر پھر ایک ہی گھر میں ان کا رہنا درست بھی ہوگا، اور وہاں پر پھر پردے کا حکم بھی ان کے اوپر عائد نہیں ہوگا۔ تو یہ گود لینے کے تعلق سے کچھ ضروری مسائل تھے جو میں نے آپ کے روبرو پیش کر دیا۔ کوئی بھائی بہن اگر گود لینا چاہیں تو ان کو چاہیے پہلے کسی اچھے عالم دین سے مشورہ کر لیں، اس کے بعد بچہ گود لیں۔ اللہ تبارک و تعالی جن گھروں میں اولاد نہیں ہے ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، اور جن گھروں میں اولاد نہیں اور وہ صبر کرنا چاہتے ہیں اللہ انہیں صبر کی توفیق بھی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔